प्यारे इस्लामी भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। प्यारे इस्लामी भाइयों, इस वीडियो में हम आपको 20 रकात तरावीह की नमाज़ पढ़ने का बहुत ही आसान तरीक़ा बताएंगे कि आपको तन्हा अकेले में 20 रकात तरावीह की नमाज़ किस तरह अदा करनी है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, हम आपको इसमें सैंपल के तौर पर 2 रकात तरावीह की नमाज का तरीक़ा बताएंगे। उसके बाद हम पार्ट बाय पार्ट 5 वीडियो बनाएंगे जिसमें 10 रकात तरावीह की नमाज हो जाएगी और उसमें हम आपको अलम तरा से लेकर सूरह नास तक यानी आखिरी सूरत तक वो सूरतें पढ़कर बताएंगे। तो जिन लोगों को या आखिर की 10 सूरतें याद हैं वो इस तरह से 10 रकातें पढ़ें, फिर उसके बाद 10 रकात इसी तरह फिर दोबारा पढ़ें। और जिन हमारे इस्लामी भाइयों को सिर्फ 1-2 सूरत याद है तो वो 1-2 सूरत से ही तरावीह की 20 रकात नमाज पढ़ सकते हैं, यानी बार बार उन्हीं सूरतों को मिलाते रहें सूरह फातिहा के बाद। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, इस तरह से आप जो है 20 रकात तरावीह की नमाज बहुत ही आसानी के साथ अकेले अपने घर पर अदा कर सकते हैं। हमारी इस्लामी बहनें भी इसी तरह से अदा कर सकती हैं। जो मर्दों को पढ़ना रहता है तरावीह की नमाज में, वही हमारी इस्लामी बहनों को भी पढ़ना है। फ़र्क सिर्फ ये होता है कि उनके नियत बांधने का तरीक़ा, सजदा, रुकू और कादे में बैठने का तरीक़ा अलग है, वो अपने हिसाब से करें और मर्द हजरात अपने हिसाब से करें। मिसाल के तौर पर हमारे इस्लामी भाई जब नियत बांधते हैं तो कानों तक हाथ उठाते हैं और नाफ के नीचे बांधते हैं। हमारी इस्लामी बहनें जब नियत बांधती हैं तो कानों तक हाथ उठाती हैं और सीने पर हाथ बांध लेती हैं। इस तरह से आप जो फ़र्क है बखूबी समझते हैं, इस तरह से आप फ़र्क करके आप तरावीह अदा कर सकते हैं। हमारी इस्लामी बहनें भी अदा कर सकती हैं और हमारे इस्लामी भाई भी तरावीह की नमाज अदा कर सकते हैं, लेकिन पढ़ना दोनों को सेम यही है। अब मैं आपको वो तरीक़ा बताता हूँ किस तरह से आपको 20 रकात तरावीह की नमाज अदा करनी है। पहले आप नियत सुने। ये नियत का मसला रहता है, बहुत सारे हमारे इस्लामी भाइयों के कमेंट्स भी आते हैं और पूछते हैं कि तरावीह की नियत क्या है। तो आप पहले तरावीह की नियत सुने, आप कि नियत किस तरह करनी है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, आप इस तरह नियत करें। नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत तरावीह की अल्लाह ताला के लिए, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अपने दोनों हाथों को इस तरह कानों की लो तक उठाएं और अल्लाहु अकबर कह के हाथ नाफ के नीचे बांध लें। प्यारे इस्लामी भाइयों, ये नियत हो गई आपकी। इसके बाद आपको क्या पढ़ना है? इसके बाद आप सना पढ़ेंगे। सना क्या होता है वो भी आप सुने। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये सना है। इसके बाद आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे, लेकिन सूरह फातिहा से पहले आप आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह भी ज़रूर पढ़ें। आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद सूरह फातिहा पढ़ें। वो भी हम आपको पढ़कर बता रहे हैं ताकि आपके जहन में अच्छी तरह बैठ जाए। आप सुने। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन कहें आहिस्ता आवाज़ में। फिर उसके बाद आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। और अगर आपको 10 सूरतें याद हैं तो अलम तरा पढ़ें, और अगर 10 सूरतें याद नहीं है, जो सूरत भी आपको याद है वो मिला लें आप। जिन हमारे इस्लामी भाइयों को आखिर की 10 सूरतें याद हैं और वो 10 सूरतों से पढ़ना चाहते हैं तो वो अलम तरा की सूरत मिलाए, हम आपको मिलाकर बता रहे हैं। बिस्मिल्लाह पढ़ें पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तदलील व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। ये अलम तरा की सूरह
فیل ہو گئی، اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں جائیں۔ رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ پڑھیں۔ پھر اس کے بعد آپ سمع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں۔ سیدھا کھڑے ہونے کے بعد ربنا ولک الحمد بھی کہیں، یہ بہتر ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیں۔ سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ پڑھیں۔ پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے بیٹھ جائیں، تھوڑی دیر بیٹھیں 1-2 سیکنڈ، پھر اللہ اکبر کہہ کے دوسرے سجدے میں جائیں۔ پھر سجدے کی تسبیح پڑھیں سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ، پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے سیدھے کھڑے ہو جائیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ آپ کی 1 رکعت مکمل ہو گئی۔ دوسری رکعت میں آپ کو کیا کرنا ہے وہ بھی آپ غور سے سنیں۔ دوسری رکعت میں آپ کو پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ الحمد شریف جو ہم نے ابھی پڑھ کر بتائی تھی وہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ آمین کہیں، پھر اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور پھر اس کے بعد سورت ملائیں۔ اگر آپ الحم طرح سے پڑھ رہے ہیں تو اس کے بعد جو سورہ لإلاف ہے اسے پڑھیں، اور اگر آپ کو ایک ہی سورت یاد ہے تو وہ جو پہلی رکعت میں پڑھی تھی آپ وہی پڑھ سکتے ہیں، یا 2 یاد ہیں تو پہلی میں جو پڑھی تھی اس کے علاوہ جو دوسری بچی ہے وہ اس میں پڑھ سکتے ہیں۔ ہم آپ کو سورہ لإلاف جو ہے پڑھ کر سنا رہے ہیں، آپ غور سے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم لإلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ یہ پیارے اسلامی بھائیوں سورت ہو گئی۔ اس کے بعد پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے جائیں گے۔ رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم، یہ تسبیح آپ 3 مرتبہ پڑھیں۔ پھر آپ سمع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں۔ کھڑے ہونے کے بعد ربنا ولک الحمد بھی کہیں، پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں چلے جائیں۔ سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلی پڑھیں 3 مرتبہ، پھر اللہ اکبر کہہ کے بیٹھیں، تھوڑی دیر بیٹھیں 2 سیکنڈ، پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے دوسرے سجدے میں جائیں۔ دوسرے سجدے میں بھی سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلی پڑھیں، پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے قعدے میں بیٹھ جائیں۔ قعدے میں آپ کو کیا کرنا ہے پیارے اسلامی بھائیوں؟ قعدے میں آپ کو سب سے پہلے التحیات پڑھنا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے وہ بھی ہم آپ کو پڑھ کر بتا رہے ہیں۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہاں آپ ایک بات ذہن نشین کر لیں، لا الہ پر یہ شہادت کی انگلی، انگوٹھے کے پاس والی جو انگلی ہے اسے شہادت کی انگلی کہتے ہیں، یہ لا الہ پر اٹھانی ہے اور الا اللہ پر گرا دینی ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ ہماری التحیات ہو گئی۔ اس کے بعد ہمیں درود ابراہیمی پڑھنی ہے، وہ بھی ہم آپ کو پڑھ کر بتاتے ہیں، آپ غور سے سنیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ درود ابراہیمی ہو گئی۔ اس کے بعد آپ کوئی دعائے معصورہ پڑھیں جو بھی آپ کو یاد ہو۔ ایک دعائے معصورہ ہم آپ کو پڑھ کر بتا رہے ہیں، آپ غور سے سنیں۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ دعائے معصورہ ہوگی۔ اس کے بعد آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے پہلے سیدھے کاندھے کی طرف سلام پھیریں اس طرح، پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے بائیں کاندھے کی طرف سلام پھیریں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ 2 رکعات تراویح کی نماز مکمل ہو گئی۔ اس طرح سے ہم جو ہے 20 رکعت تراویح کی نماز آسانی کے ساتھ ادا کر سکتے ہیں۔ صرف ہمیں ہر رکعت میں سورت چینج کرنی ہے، اور اگر ہمیں سورت بھی ایک ہی یاد ہے تو اسی ہی ہر رکعت میں ہم بار بار پڑھتے رہیں۔ ہماری اسلامی بہنوں کو بھی یہی پڑھنا ہے
اور اسلامی بھائیوں کو بھی یہی پڑھنا ہے۔ اس طرح سے ہم بہت آسانی کے ساتھ گھر پر رہ کر اکیلے تنہا تراویح کی نماز آسانی سے ادا کر سکتے ہیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، ہم نے بہت ہی آسان لفظوں میں آپ کو سمجھایا ہے۔ اگر اب بھی کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ ہم سے کمنٹ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ سمجھانے کی پوری کوشش کی جائے گی۔